अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 26 दिसंबर तक मुझे ये गुमान था कि हम एक एटमी ताकत, दुनिया की छठी या सातवीं बड़ी फौज के मालिक मुल्क में रहते हैं और यही बात खुद एतमादी और खुददारी का ज़रिया बनना चाहिए। मगर शायद हमें उस एतमाद की, उस फ़ख्र की कमी है जो कि एक एटमी मुल्क और इतनी बड़ी फ़ौज के हामिल एक कौम के साथ वाबस्ता होती है। जब जुमे के रोज़ यानी 26 दिसंबर को मुत्तहदा अरब अमारात के सदर मोहम्मद बिन नाहियान तशरीफ़ लाए, तो हमें ये तो नहीं मालूम कि वो एग्ज़ैक्टली किस वक़्त पर वो इस्लामाबाद पहुँचे। अलबत्ता ग़ालिबन 11 से 12 बजे, दिन के 11 से 12 बजे के दरमियान पाकिस्तान का इस्लामाबाद का एयर स्पेस बंद कर दिया गया था, क्योंकि ग़ालिबन ये वो वक़्त था जब उनका तैयारा इस्लामाबाद पहुँचा और हर किस्म की परवाज़ें उस वक़्त 1 घंटे के लिए बंद कर दी गई थीं, कम से कम 1 घंटे के लिए। अब उसके बाद किसी को मालूम नहीं था कि वो कहाँ गए। यानी टेलीविज़न चैनल्स को ये कहा गया था कि 2:35 में आपने लाइव तकरीब जो है एयरपोर्ट से नशर करनी है। लेकिन हमने जो देखा कि जो पौने 3 के करीब जो कवरेज आई, वो पहले से एडिटेड कवरेज थी। उसकी जो मुख्तलिफ उनके शेख साहब की मुत्तहदा अरब अमारात के सदर की आमद से लेके उनके फिर हमारे वज़ीर-ए-आज़म, हमारी फ़ौज के सरबराह से मुलाकातों तक, और वो बच्चे जो उनसे हाथ मिला रहे थे, ना जाने कितने घंटों से वो एयरपोर्ट पे खड़े थे, वो सारे मनाज़िर एक एडिट शुदा फ़िल्म में हमने मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे देखे। अब किसी को ये मालूम नहीं है आज तक कि आया वो 2 अढ़ाई घंटे तक एयरपोर्ट यानी नूर ख़ान बेस पे रहे या फिर वहाँ से बाहर भी गए। ऑनलाइन न्यूज़ एजेंसी के मालिक मोहसिन बेग ने नियो न्यूज़ को एक इंटरव्यू में शाम को बताया कि शेख नायान आर्मी चीफ आसिम मुनीर की बेटी की शादी में शिरकत के लिए यहाँ आए थे और जहाँ पे उन्होंने सबसे मुलाकातें की, उसके बाद वो रहीम यार ख़ान चले जाएंगे, जहाँ पे उनका ख़ानदान में मौजूद है। आपको मालूम है पूरा ये दुबई से ख़ानदान, अबू धाबी से ख़ानदान ये पूरा आता है या इसके शहज़ादे आते हैं यहाँ पे हुबारा बस्टर्ड की शिकार के लिए तकरीबन हर साल दिसंबर जनवरी के महीने में। अब यहाँ पे एक सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये वाक़ई अ, फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बेटी की शादी में शिरकत के लिए आए थे? तो इस तक का मतलब है कि ये एक ज़ाती दौरा था। तो क्या हुकूमत के लिए फिर ये ज़रूरी था कि तमाम रियासती उमूर मुअत्तल कर दिए जाएँ, सड़कें और दफ़ातर बंद हों और वज़ीर-ए-आज़म, नायब वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर ख़ारजा और फ़ील्ड मार्शल तीनों शख्सियात बशमूल काबीना के दूसरे अरकान के उस मेहमान के इस्तकबाल के लिए मौजूद हों? और अगर ये निजी दौरा था, तो पूरी रियासती मशीनरी को क्यों मफलूज किया गया? इस्लामाबाद के कुछ कारोबारी इलाकों और शहरियों को किस बात की सज़ा दी गई? क्योंकि इससे पहले एक सहाफ़ी हैं ज़ाहिद गिशकोरी, उन्होंने ट्विटर या एक्स पर एक अपनी ट्वीट में लिखा था कि बड़ी ख़बरें आ रही हैं मुत्तहदा अरब अमारात के सदर के साथ, बड़ी ख़बर के लिए आप तैयार रहें। इसी तरह एक और सहाफ़ी तारिक चौधरी ने अपने आँच टेलीविज़न को बताया कि शेख नहान सरकारी दौरे पर नूर ख़ान एयरबेस पर उतरेंगे, जहाँ वज़ीर-ए-आज़म और सदर उनका इस्तकबाल करेंगे और इस्लामाबाद में बाद अज़ां पहुँचने के बाद उनका बड़ा तवील और मसरूफ़ दिन होगा, जिसमें उनकी मुख्तलिफ़ आला सतही शख्सियात से मुलाकातें शामिल होंगी। लेकिन इसके बरक्स जो मालूम हुआ है, वो यही है कि वो शायद यहाँ पे 2-1 घंटे उनका क़याम था और उसके बाद मुत्तहदा अरब अमारात के सदर रहीम यार ख़ान रवाना हो गए। तो अब इससे सवाल ये होता है पैदा होता है कि अगर ऐसा ही होना था, तो अव्वल तो ये कि इतनी बड़ी तादाद में हमारे एक ज़ाती दौरे के लिए हमारे तमाम आला तरीन शख्सियात उनके इस्तकबाल के लिए पहुँची। मैंने दुनिया में कभी नहीं देखा कि इस तरह हुआ हो। फिर इस्लामाबाद के अंदर, इस्लामाबाद से लेके एयरपोर्ट तक का जो इलाका था, वो बड़े-बड़े बैनर से और बिल बोर्ड से आरास्ता किया गया था, जिसमें सदर ज़रदारी, वज़ीर-ए-आज़म और सदर नायान की तस्वीर थीं। यानी करोड़ों रुपए इस कैंपेन पे लगा दिए गए। इस तरह मुझे वो मार्च 2000
کا واقعہ یاد آ گیا جب امریکی صدر بل کلنٹن پاکستان کے دورے پہ پہنچے. پورا اسلام آباد اس وقت بند کر دیا گیا تھا. ٹریفک کو بھی الٹ سمت میں موڑ دیا گیا تھا, یعنی لیفٹ ٹو رائٹ ہو گئی تھی, کیونکہ امریکہ میں لیفٹ ٹو رائٹ ٹریفک ہوتی ہے. اور ان کا قافلہ پھر اس روڈ پہ لیفٹ سے, روڈ کے دائیں طرف سے یعنی ہوتے ہوئے اسلام آباد پہنچا تھا. یا انہوں نے جنرل پرویز مشرف کے ساتھ اور دوسرے وفود کے ساتھ ملاقاتیں بھی کی, تقریباً 5 گھنٹے رہے تھے. لیکن اس وقت اس قسم کا منظر ہم نے نہیں دیکھا تھا کہ آپ نے کھلی چھٹی کا, پوری عام تعطیل کا اعلان بھی کر دیا. کاروبار مملکت جو تھا عملاً وہ ٹھپ ہو کے رہ گیا. اور اس میں پھر جو زاہد گشکوری نے جس بڑی خبر کی بات کی تھی, شاید اس کا ذکر پھر 27 دسمبر کو اسحاق ڈار وزیر خزانہ, اصل وزیر خزانہ اور نائب وزیر اعظم جو ہیں وزیر خارجہ بھی, انہوں نے دی کہ متحدہ عرب امارات کو $1 ارب کے ڈپازٹ انہوں نے جو ہمارے پاس رکھے ہوئے ہیں, اس کے بدلے فوجی گروپ کی مختلف کمپنیوں کے حصص دیے جائیں گے. یعنی $1 ارب کے برابر حصص اب فروخت کر دیے جائیں گے متحدہ عرب امارات کی کمپنی کو. اور یہ لین دین جو ہے, یہ کاروبار 31 مارچ تک مکمل ہو جائے گا. ساتھ میں اسحاق ڈار نے یہ بھی کہا کہ جنوری میں واجب الادا $2 ارب کی رقم کو بھی رول اوور کر دیا جائے گا. یعنی وہ واپس نہیں لیں گے بلکہ مزید 1 سال یہاں پڑے رہیں گے. لیکن آپ کو معلوم ہوگا کہ اس کے اوپر چاہے چین نے پیسے رکھوائے ہوں, چاہے متحدہ عرب امارات نے یا سعودی عرب نے, ہم 7% تک اس پہ سود ادا کرتے ہیں. بیلنس آف پیمنٹ سپورٹ کے لیے ہم نے وہ پیسے رکھے ہوئے ہیں. اب اس میں اگر تو متحدہ عرب امارات $1 ارب کے عوض فوجی فاؤنڈیشن کی کمپنیوں کے حصص خریدتا ہے, تو اس کا کیا یہ مطلب ہوگا کہ UAE فوجی فاؤنڈیشن کے کاروبار کا باقاعدہ حصہ بن جائے گا, وہاں کی کمپنیاں یا حکومت؟ اور کیا اس کا مطلب یہ بھی ہوگا کہ ان کمپنیوں, فوجی فاؤنڈیشن کے تحت جتنی بھی کمپنیاں کام کرتی ہیں, ان کو اس وقت جو خصوصی مراعات حاصل ہیں, سبسڈیز, مراعات, کیا وہ ختم ہو جائیں گی؟ کیونکہ یہ تو پھر باقاعدہ ان کو بڑے کمرشل انداز میں, پیشہ ورانہ انداز میں ان کمپنیوں کو چلانا ہوگا. تو اگر پیشہ ورانہ انداز میں, تو ظاہر ہے پھر اگر دوسرے لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ دینے کے لیے, تو پھر ان کمپنیوں کو بھی باقاعدہ ان ٹیکس کے نظام کے نیچے آنا ہوگا جس کے نیچے باقی پرائیویٹ جو نجی ادارے ہیں, کارخانے ہیں, سرمایہ کار گروپ ہے, وہ کام کر رہے ہیں. تو اس کا یہ مطلب ہوگا کہ جو پاکستانی ٹیکس پیئرز جو کہ عام طور پہ تو ٹیکس دیتے ہیں, لیکن جتنا کاروبار فوجی فاؤنڈیشن یا آرمی ویلفیئر ٹرسٹ کے جو ذیلی ادارے ہیں ان کے ذمہ ہوتا ہے, وہ قومی خزانے میں نہیں آتا ہے. اب اس میں آپ کو معلوم ہے کہ لگ یہ رہا ہے کہ متحدہ عرب امارات رفتہ رفتہ پاکستان کے اندر بڑی اقتصادی اسٹریٹجک اپنی پوزیشننگ کر رہا ہے. اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ اسرائیل کے ساتھ متحدہ عرب امارات نے اسلامی ممالک میں سب سے پہلے تعلقات قائم کیے تھے, کوئی 20-22 سال پہلے. اور کئی لوگ تو اس کو یہ بھی کہتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں متحدہ عرب امارات بلی کے پنجے کی حیثیت رکھتا ہے, کیٹس پا, یعنی اس کا ایک نمائندہ ہے, اسرائیل کا نمائندہ ہے مشرق وسطیٰ میں متحدہ عرب امارات. اب آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ AD پورٹس کے تحت متحدہ عرب امارات کی کمپنی پہلے ہی کراچی کی اتنی بڑی بندرگاہ, اس کا کچھ حصہ وہ پہلے ہی آپریٹ کر رہی ہے. اہم برتھیں اور ٹرمینلز پر اس کے پاس طویل المدتی کنٹرول ہے, جس کے نتیجے میں ملک کی مرکزی سمندری تجارتی شاہراہ پر بھی اس کا اثر و رسوخ بڑھ چکا ہے. اس طرح اسلام آباد میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ بھی باقاعدہ متحدہ عرب امارات کے ایک آپریٹر کے حوالے کرنے کا فیصلہ کیا جا چکا ہے. اور یعنی اسلام آباد ایئرپورٹ کچھ عرصے کے بعد متحدہ عرب امارات کی ایک کمپنی چلائے گی, اور یہ اثاثہ بھی عملاً متحدہ عرب امارات کے بالکل کنٹرول میں آ جائے گا. میں تو کہتا ہوں اچھا ہے کہ وہ آ جائے, کم از کم اس سے مینجمنٹ تو بہتر ہوگی. اور اس میں لگتا یہ ہے کہ جو ابراہم اکارڈز سے جس پہ بہت زور لگایا ہے امریکہ نے, اسرائیل نے, کہ جتنے بھی بڑے اسلامی ممالک ہیں وہ اس کو قبول کر لیں, اس کا حصہ بن جائیں. پاکستان, سعودی عرب, متحدہ عرب امارات نے پہلے ہی تسلیم کر رکھا ہے اسرائیل کو, لیکن اب کوشش یہ ہے کہ پاکستان جیسے ممالک کو بھی اس میں شامل کیا جائے. تو اگر اتنی بڑی اسٹریٹجک سٹیکس متحدہ عرب امارات
پاکستان کے اندر حاصل کر لیتا ہے، یعنی بندرگاہ میں، کراچی بندرگاہ میں اس کا حصہ ہے، اسلام آباد ایئرپورٹ، اس کے بعد ہو سکتا ہے کراچی ایئرپورٹ بھی ان کے حوالے ہو جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ فوجی فاؤنڈیشن کے ذیلی اداروں کے شیئرز بھی اس کے ہاتھ آ جائیں، تو پھر ظاہر ہے سیاسی معاملات میں بھی متحدہ عرب امارات کا پاکستان پہ جو اثر و رسوخ ہے وہ کافی حد تک بڑھ سکتا ہے۔